हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। खुश आमदीद कहते हैं अपने तमाम मोअज़्ज़ज़ दोस्तों को। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज जॉब्स लाए हैं जी, ये कतर की लेटेस्ट जॉब्स हैं, यूएई की जॉब्स हैं, दुबई की जॉब्स हैं, और साथ ही साथ हम बात करेंगे सऊदी अरबिया की जॉब्स के बारे में। और गल्फ़ जॉब इन्फो चैनल है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये रिक्वेस्ट करेंगे कि काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही जुड़ी घंटी को लाजमी बजा दें ताकि आने वाले तमाम तर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आज जो जॉब्स प्रोवाइड करने जा रहे हैं ये कतर की जॉब्स हैं जी। कतर की लोकल जॉब्स भी हमने प्लस करके यहाँ पर मेंशन की हैं आज के इस वीडियो में। यूएई की और सऊदी अरबिया की जॉब्स भी प्रोवाइड करने जा रहे हैं। तो दुआ करते हैं अल्लाह बाबरकत की ज़ात से कि आप रिज़्क़ हलाल से जुड़े रहें, आपकी तमाम तर परेशानियां दूर हो और खुश रहें अपने प्यारों के दरमियान। तो दोस्तों, यहाँ पर जो जॉब्स हैं जी, वन बाय वन कटिंग आपकी स्क्रीन पर हम पेश करते चलेंगे और उसके बाद हम बात करेंगे कि किस तरह से आपने अप्लाई करना है। चलिए जी, स्टोर कीपर की वैकेंसी आई है। सबसे पहले हमने आपकी स्क्रीन पर कटिंग एक शेयर की है जिसमें 5 से 6 साल का कोई तजुर्बा दरकार है, मेल चाहिए। कतर में ये पैकेज है 5,000 तक, और कतर में आप ऑलरेडी मौजूद होने चाहिए। ये लोकल जॉब्स हैं जी, ठीक है। और कंपनी आपको बहुत सारे बेनिफिट्स दे रहे हैं एज़ पर लेबर लॉ, खाना पीना, रिहाइश, मेडिकल, ट्रांसपोर्टेशन, इंश्योरेंस वगैरह। शर्त ये है कि ऑलरेडी आप कतर में मौजूद होने चाहिए, और यहाँ पर वो दोस्त अप्लाई कर सकते हैं जो ऑलरेडी कतर में मौजूद हों, किसी भी नेशनलिटी से हों, ये कोई मायने नहीं रखता। तो आई होप आपने डिटेल चेक कर ली होगी। यहाँ पर आपने सीवी इनको इरसाल करनी है, ये भी यहाँ पर भी मेंशन की गई है ईमेल एड्रेस। और साथ ही साथ हम बात करेंगे कि दोस्तों यहाँ पर अप्लाई करने का तरीका जो है वो ये है कि आप एक अदद सीवी अट्रैक्टिव होने चाहिए, और साथ ही साथ आप उनको अपने एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, क्वालिफिकेशन के पेपर सेंड करेंगे ईमेल में, एक एप्लीकेशन लिख के सब्जेक्ट लाइन में उस पोजीशन का खुलासा करेंगे कि भाई ये पोजीशन है, हम इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं। इंशाल्लाह बेहतरी होगी। तो आगे बढ़ते हैं। सेफ्टी में सेफ्टी ऑफिसर की डिमांड आई है और 3 से 4 साल का कोई सेफ्टी ऑफिसर का एक्सपीरियंस दरकार है, और मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं जी। सेफ्टी ऑफिसर के लिए 5,000 तक कतरी पैकेज हो सकता है, 2,000 से स्टार्ट है, 5,000 तक। मुख्तलिफ अलाउंसेस भी देंगे एज़ पर लेबर लॉ, खाना पीना, रिहाइश के साथ ट्रांसपोर्टेशन, मेडिकल, इंश्योरेंस वगैरह। तो ये तमाम तर सहूलियात मिलती हैं जी। जॉब डिस्क्रिप्शन भी आई होप आपने ये चेक कर लिया होगा, और यहाँ पर तमाम तर चीज़ें वही प्रोवाइड की जाएंगी जो मैंने आपको बताई कि अगर आपने अप्लाई करना है तो अप्लाई करेंगे जी। आप यहाँ पर ये व्हाट्सएप नंबर इन्होंने मेंशन किया है, इस नंबर पर आप इनको अपनी सीवी आज ही इरसाल करें। व्हाट्सएप पर मैसेज कर दीजिएगा, एप्लीकेशन लिख के सेंड कर दीजिएगा, कॉल करने से गुरेज कीजिएगा। इंशाल्लाह बेहतरी होगी। 12 घंटे ड्यूटी, और एक दिन में शिफ्ट है या नाइट में शिफ्ट होगी या दिन में शिफ्ट होगी, डे नाइट ये ड्यूटी हो सकती है। और बहुत सारी जो मज़ीद डिटेल है वो आप इनसे मिलकर भी आप इनसे ले सकते हैं, या आप व्हाट्सएप पर भी पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, एक कंपनी है सऊदी अरबिया की, एक कंपनी जो है वेलकम कर रही है। प्रोजेक्ट मैनेजर चाहिए जी, और सीपी टेक्नीशियंस चाहिए, टेस्टर चाहिए, इलेक्ट्रिकल बंदों की ज़रूरत है, सुपरवाइज़र, हैवी इक्विपमेंट ऑपरेटर्स चाहिए जी। तो इस तरह की ये वैकेंसीज़ हैं। क्वांटिटी भी यहाँ पर मेंशन की गई है, और सैलरी पैकेज भी इन्होंने यहाँ पर हाईलाइट किया है। और जो अप्लाई जो कर रहे हैं दोस्त, उनको वेलकम किया जा रहा है। 2 साल का कॉन्ट्रैक्ट भी होगा, और यहाँ पर एक्सपीरियंस इन्होंने वाज़िह किया है कि भाई कहाँ का एक्सपीरियंस होना चाहिए, क्या फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं, किनके पास कौन सा लाइसेंस होना लाजमी है। 8 घंटे ड्यूटी है ओवर टाइम के साथ, और 6 दिन ड्यूटी होगी, वन डे आपको लीव भी होगी। 2 साल का कॉन्ट्रैक्ट मैंने पहले ही आपको बताया हुआ है। अकोमोडेशन, ट्रांसपोर्टेशन और बहुत सारी सहूलियात मिलेगी। अगर आपने अप्लाई करना है तो ये आपकी स्क्रीन पर मैंने +91 81 031 66476 इस नंबर पर आप उनको आज ही इरसाल कर दें जी, आप ईमेल वगैरह। और यहाँ पर अगर ये वाज़ेह तौर पर आपको ईमेल दिख रही है तो यहाँ पर भी आप उनको डॉक्यूमेंट सेंड कर दीजिएगा, नहीं तो नंबर मैंने आपको बता दिया है, और ऑफिस की एड्रेस भी आपको वाज़ेह तरीके से दिख रही है। तो आई होप आपने यहाँ तक डिटेल नोट कर ली होगी। आगे बढ़ते हैं जी, मज़ीद जॉब्स हैं, और यहाँ पर ट्रेलर ड्राइवर चाहिए जी। 10 क्वांटिटी में सीट्स अवेलेबल हैं, ये पैकेज है, और यहाँ पर बहुत सारे इन्होंने डिटेल दी हुई है। अगर आप यहाँ से चेक कर लेते हैं तो आसानी होगी। यहाँ पर ये इन्होंने ईमेल भी दी हुई है, वही ईमेल है। तो यहाँ पर थोड़ी सी क्लियर नहीं दिख रही थी, ठीक है जी, यहाँ पर थोड़ी सी ब्लर हो गई है, तो आप यहाँ से बआसानी चेक कर सकते हैं। आई होप आपने यहाँ तक डिटेल नोट कर ली होगी। कॉल नंबर भी दिया गया है कॉन्टैक्ट करने के लिए। ऑफिस की एड्रेस ये है,
آپ یہاں سے چیک کر لیجئے گا۔ ممبئی میں ان کی آفس موجود ہے، ممبئی سینٹرل میں بھی ان کی آفس ایسٹ میں موجود ہے، تو آپ ان سے آج ہی رابطہ کر لیجئے گا۔ سعودی عربیہ کی ویکنسیز ہیں، میل فیمیل اپلائی کر سکتے ہیں، ایک اچھی کوانٹٹی میں سیٹس اویلیبل ہیں۔ سعودی عربیہ کی ایک مزید کٹنگ میں نے آپ کی اسکرین پر شیئر کی ہے، جس میں انہوں نے جی پلانر کے لیے ویکنسی اویلیبل جو ہے وہ شو کی ہے، اور 4 سال کا کانٹریکٹ ہو رہا ہے جی۔ ایکسپیرینس 2 سال کا کانٹریکٹ، 4 سال کا ایکسپیرینس درکار ہے جی معذرت کے ساتھ۔ تو اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو یہ پوری ڈیٹیل آپ کی اسکرین پر ہم نے شیئر کی ہے، کال نمبر ہے، ای میل ایڈریس اور ویب سائٹ وغیرہ، یہ آفس کی ایڈریس ہے، رجسٹریشن نمبر بھی ہم نے آپ کی ڈیٹیل اسکرین پر شیئر کی۔ اور یہ آئل اینڈ گیس پروجیکٹ ہے جی، انٹرویوز چل رہے ہیں، پروسیس اگر آپ آج ہی شارٹ لسٹ کے سلسلے میں ان ہونا چاہتے ہیں تو آج ہی سی وی سینڈ کریں گے، اور سی وی سینڈ کرنے کے لیے یہ کانٹیکٹ نمبر مل رہا ہے، یہ ای میل مل رہی ہے۔ تجربہ ہے تو اپلائی کریں، ٹائم ویسٹ اپنا مت کیجیے گا، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے حق میں بہتری ہوگی۔ تو آئی ہوپ آپ نے یہاں تک ڈیٹیل نوٹ کر لی ہوگی، ہم آپ کو لیے چلتے ہیں آگے۔ دوستو کویت میں جاب آئی ہے جی، یہاں پر انٹرویوز جو ہیں وہ چل رہے ہیں۔ یہ 2 پوزیشنز ہیں جی، انسٹرومنٹ ٹیکنیشین اور انسٹرومنٹ میکینک دوستوں کی ضرورت ہے جی۔ کویت میں یہ ویکنسیز آئی ہوئی ہیں، اور میں نے سوچا کہ آج سرپرائز کے طور پر بھی آپ کے ساتھ یہ کٹنگ شیئر کر دوں کہ اگر آپ لوکلی موجود ہیں کویت میں تو بھی آپ رابطہ ان سے کر سکتے ہیں، یا تو اگر انڈیا سے بلانگ کرتے ہیں تو بھی رابطہ کر سکتے ہیں، پاکستان سے رابطہ کرتے ہیں جی تو آپ ان کو واٹس ایپ بھی جو ہے اپنی ڈیٹیل کر سکتے ہیں۔ تو بالکل آپ کو ویلکم کیا جا رہا ہے، اور تمام تر دوست قابل قبول ہیں جو ایکسپیرینس رکھتے ہیں وہ آج ہی آئیں، آج ہی جاب کے سلسلے میں ان ہو جائیں۔ آئی ہوپ آپ نے یہاں تک 5 سال کا 7 سال کا تجربہ بھی انہوں نے شیئر کیا ہے، تو جی آپ نے ڈیٹیل نوٹ کر لی ہوگی، ہم امید کرتے ہیں۔ آپ کو لیے چلتے ہیں آگے۔ تو دوستو سعودی عربیہ کی ایک اور کمپنی ہے جنہوں نے الیکٹریکل ٹیکنیشین کی ڈیمانڈ ہائی لائٹ کی ہے، اور جی یہ پوزیشنز ہیں، اسکلز آپ کی اسکرین پر ہیں جی، اور سیلری جو ہے وہ جی طے کی جائے گی، اور بینیفٹس طے کی جائیں گے، آپ کی جو اٹریکٹر ہوں گے اور آپ کی قابلیت کے بنیاد پر طے کی جائے گی۔ سیلری پیکیج واضح طور پر آپ کی اسکرین پر موجود ہے۔ تو یہ تمام تر ڈیٹیل یہاں پر میں یہ مینشن کرنا لازمی سمجھتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ بھائی یہ ہم نے تمام تر ڈیٹیل انٹرنیٹ کے سورس سے اکٹھا کی ہوئی ہیں، ہمارا کسی بھی کمپنی سے کوئی بھی تعلق نہیں ہے۔ اگر آپ رابطہ کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے حق میں بہتری ہوگی۔ یہاں پر یہ سعودی عربیہ میں جابس نیڈیڈ ہیں تو اپلائی کریں جی۔ یہاں پر ایک اور کمپنی کی ڈیٹیل میں نے آپ کی اسکرین پر پیش کی ہے، پروجیکٹ مینیجر چاہیے، ورکشاپ مینیجر چاہیے، فیلڈ مینیجر چاہیے، ٹول یہاں پر پوشر چاہیے، اور یہاں پر مزید جو پوزیشنز انہوں نے ہائی لائٹ کی ہوئی ہیں وہ آپ کی اسکرین پر موجود ہیں۔ تجربہ لازمی ہونا چاہیے، تجربے کار دوستی چاہیے، اور عمر کی جو حد ہے وہ 45 سال تک ہے، 10 سال کا کانٹریکٹ، اور مزید ڈیٹیل آپ کی اسکرین پر موجود ہے۔ اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اس پروجیکٹ میں بھی آپ بآسانی ان ہو سکتے ہیں۔ اور ایک کال نمبر ہے جی یہاں پر +91 73097 اور 64818، اس نمبر پر آپ اپنی سی وی ارسال کر دیں، اور یہ یہاں پر بھی انہوں نے ڈیٹیل دی ہوئی ہے، آپ یہاں پر بھی سی وی اپنی سینڈ کر سکتے ہیں۔ تو آئی ہوپ آپ نے یہاں تک ڈیٹیل نوٹ کر لی ہوگی، اور اسی طرح سے سملرلی مجھے مزید پوزیشنز آپ تک پہنچانی ہے جی، میں نہیں چاہتا کہ آپ کا ٹائم ویسٹ ہو۔ اور سعودی عربیہ میں جی یہ ایک اور کمپنی نے ہائی لائٹ کی ہوئی ہے، ایک انڈسٹری میں بیکری انڈسٹری ہے جہاں پر لوگوں کی ضرورت ہے، پلانٹ میکینک کی ضرورت ہے، HVAC ٹیکنیشین دوستوں کی ضرورت ہے، انڈسٹریل الیکٹریشین کی ضرورت ہے، اور شیف کی ضرورت ہے جی۔ یہاں پر پیکیجز بھی واضح طور پر لکھے گئے ہیں، اوور ٹائم بھی دے رہے ہیں، اور فوڈ وغیرہ اور مزید جو سہولیات ہیں وہ کمپنی کی طرف سے آپ کو پرووائڈ کی جائیں گی۔ اگر اپلائی کرتے ہیں تو یہ آپ کے حق میں بہتری ہوگی کہ آپ آج ہی ان کو اپنے ڈیٹیل سینڈ کر دیں جی۔ یہاں سے ہم اسٹارٹ کرتے ہیں، یہ ڈیٹیل دیکھتے چلیں جی۔ ہاں یہ پوری ڈیٹیل ہم نے آپ کی اسکرین پر شیئر کی، اور اس کنسلٹنسی سے آپ کا رابطہ ہوگا۔ میں نے پہلے ہی آپ کو بتایا ہوا ہے کہ ہمارا کسی بھی کنسلٹنسی سے کوئی رابطہ نہیں، اگر کسی سے بات ہوتی ہے تو اپنے بیاف پر ان سے بات کر لیجئے گا۔ اور دوستو یہ لاسٹ کٹنگ جی پیش کرتے ہیں آپ کی اسکرین پر، سعودی عربیہ کی یہ جابس ہے جہاں پر QC انسپیکٹر چاہیے، اور پائپ سپروائزر چاہیے، پائپنگ سپروائزر، اور ملٹی ویلڈرز چاہیے جی، پائپ فیبریکیٹرز چاہیے، اس کے فولڈرز چاہیے جی۔ یہ پوزیشنز ہیں، ساتھ ہی ساتھ انہوں نے جاب ڈسکرپشن بھی انہوں نے ہائی لائٹ کی ہوئی ہے۔ اگر آپ اپلائی کرتے ہیں تو فائنلی جو فیس ٹو فیس انٹرویوز بھی سٹارٹ ہونے جا رہے ہیں،
شارٹ لسٹنگ کے سلسلے میں ان ہونے کے لیے آپ کیا کریں گے جی، یہاں پر ان کو اپنی سی وی وغیرہ سینڈ کریں گے، ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ سینڈ کریں گے، کوالیفیکیشن کے پیپرز، اور ایک عدد پاسپورٹ فوٹو۔ جی ہاں، یہ کانٹیکٹ کرنے کے لیے جو ای میل انہوں نے دی ہوئی ہے، یہاں پر آپ اپنی ای میل سینڈ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تمام تر جابس ہم نے سعودی عربیہ کی آپ تک پہنچائیں، آئی ہوپ آپ نے یہاں تک نوٹ کر لی ہوگی۔ تو آنے والے ویڈیو میں ملتے ہیں جی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں آنے والی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔